अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल रज़ाक खट्टी। पीडीएम का मुल्तान में कल जलसा होने जा रहा है। हुकूमत की जानिब से जलसे को नाकाम बनाने या जलसे की जगह न देने के हवाले से वाज़े तौर पर चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। कल अली कासिम गिलानी की सरबराही में पीपल्स पार्टी के एक काफिले ने उस जलसागाह पर यलगार की थी और तमाम रुकावटें तोड़कर जलसेगाह के अंदर दाखिल हो गए थे। और उसके बाद जलसे के हवाले से जो स्टेज है उसको तामीर करने के हवाले से सामान भी आना शुरू हो गया था। लेकिन रात को पुलिस ने यूसुफ रजा गिलानी जो साबिक वजीर आजम हैं, पीपल्स पार्टी के रहनुमा भी हैं, उनके साहबजादे अली कासिम गिलानी को पुलिस ने गिरफ्तार करके 1 माह के लिए जेल भेज दिया है। जबकि उनके जो दीगर 3 साहबजादे हैं यूसुफ रजा गिलानी के, उनके ऊपर भी मुकदमा दर्ज कर दिए गए हैं। सैकड़ों सियासी कारकुनान गिरफ्तार कर लिए गए हैं, जिनमें JUI के कारकुनान हैं, मुस्लिम लीग नून के कारकुनान हैं, इसी तरह दीगर जमातों के कारकुनान हैं, उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया है, थानों के अंदर रख दिया गया है। जिस तरह मैंने आपको ये पिछले प्रोग्राम में बताया था कि पुलिस ने एक बॉन्ड बनाया था जिस पर SH और दीगर के दस्तखत थे। और पहली बार हमने ऐसा देखा कि सियासी जमात को जलसे से रोकने के हवाले से, सियासी कारकुनों को इस जलसे में रोकने के हवाले से एक श्योरिटी बॉन्ड जो है वो बनाया गया और कहा गया है कि अगर उनके अंदर जो शराइत दी गई है उस पर अमल न किया गया तो 10 लाख रुपए तावान वसूल किया जाएगा। लेकिन जो आज सबसे अहम बात है वो ये है, आज PDM का इजलास मुल्तान में हुआ है। मौलाना फजल रहमान मुल्तान में पहुंच चुके हैं। इस इजलास की आज उन्होंने सदारत की और इस इजलास के बाद उन्होंने 2-3 चीजें इंतहाई वाज़ेह कर दी हैं और उन्होंने कहा है कि ये जलसा हर हाल में होगा, उसी जगह होगा जो पहले तय किया गया था, यानी कोना कासिम बाग में ये जलसा होगा। और इसी तरह उन्होंने तमाम मुल्क भर में PDM के कारकुनान और उनकी अपनी जमात के कारकुनों को भी उन्होंने हिदायत की कि वो जहां जहां हैं वहां से चल पड़ें और मुल्तान आए। उसके साथ उन्होंने एक बात ये भी वाज़ेह कही कि अगर उनको पुलिस रोके और डंडे का इस्तेमाल करे तो कारकुनान भी डंडे का इस्तेमाल करें। मौलाना फजल रहमान ने यह भी ऐलान किया है कि दिसंबर के हफ्ते के आखिर में PDM का सरबराही इजलास भी इस्लामाबाद में होगा और उसमें लाहौर के जलसे के हवाले से भी मुशावरत की जाएगी। जबकि आने वाली जो हिकमत अमली है, यानी इस्लामाबाद की तरफ इस हुकूमत के खिलाफ लॉन्ग मार्च करना और इज्तिमाई इस्तीफे देने के हवाले से भी जो नुकात हैं उस पर मुशावरत होगी। लेकिन मुल्तान के जलसे ने PDM के अंदर वो जान डाल दी है जिसका PDM को इंतजार होना चाहिए था, या किसी भी हुकूमत मुखालिफ सियासी तहरीक को इस तरह की कार्रवाइयों का इंतजार होता है कि हुकूमत उन सियासी कार्रवाइयों को रोकने के लिए रियासती हथकंडे इस्तेमाल करे, हुकूमती ताकत इस्तेमाल करे, और इस हुकूमत ने को जो करना था वो कर चुकी। सवाल ये है कि क्या इमरान खान को ये सारे काम करने के हवाले से कोई गलत मालूमात दे रहा है, या उनके अपने दिमाग के अंदर जो खलफशार है वो उसी बुनियाद पर ये सारे इकदाम कर रहे हैं। एक तो ये बात जाहिर है कि उस्मान बुज़दार के अंदर न ही वो कुव्वत है, न ही उनके अंदर इतना सेंस है, न ही उनके अंदर कोई इतनी सियासी कुव्वत है, सियासी फहम है, या वो बदलते सियासी मामलात को दूर अंदेशी के साथ देखने की सलाहियत रखती हो। इस सारे मामले में बराह रास्त इस्लामाबाद, और मैं ये भी कह सकता हूं कि इसमें पिंडी भी इन्वॉल्व है, क्योंकि वो चाहते हैं कि इस जलसे को रोका जाए। क्योंकि जिस तरह के इकदाम किए जा रहे हैं वो कभी भी कोई सियासी क़यादत इस तरह का अमल नहीं कर सकती। इस सिलसिले में आपको एक मैं छोटी सी मिसाल यहां देता चलूं। आपको याद होगा 2014 में जब इस्लामाबाद की तरफ इमरान खान और अल्लामा ताहिरुल कादरी लॉन्ग मार्च की शक्ल में पहुंचे थे और पहले आप पारा पर उन्होंने पड़ाव किया। उसके बाद इमरान खान ने कंटेनर पर खड़े होकर ऐलान किया था कि ये पूरा जो मार्च है वो पार्लियामेंट हाउस की तरफ जाएगा। उस रात वजीर आजम हाउस के अंदर चौधरी निसार अली खान जो वजीर दाखिला थे, मियां नवाज शरीफ वजीर आजम थे,
ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ چودھری نثار علی خان نے کوشش کی تھی کہ اس مارچ کو حکومتی طاقت سے روکا جائے، لیکن میاں نواز شریف نے اس تجویز سے اتفاق کرنے سے انکار کر دیا، اور انہوں نے کہا کہ اگر یہ مارچ آتا ہے تو اس کو آنے دیا جائے، کیونکہ میاں نواز شریف ایک پیور سیاسی آدمی تھے۔ وہ سمجھتے تھے کہ اگر اس کو روکا گیا اور حکومتی طاقت استعمال کی گئی تو اس کے نتیجے میں نہ صرف لوگوں کی زندگیوں کا نقصان ہوگا، ریاستی املاک کا نقصان ہوگا، بلکہ حکومت مزید اخلاقی طور پر اور سیاسی طور پر کمزور ہوگی۔ وقت نے ثابت کیا کہ میاں نواز شریف کا وہ فیصلہ درست تھا، اور یہ لوگ آئے، وہاں پڑاؤ کیا اور بیٹھے رہے، اور 126 دن تک یہ دھرنا جاری رہا۔ اور اس دھرنے پر ایک وقت ایسا بھی آیا کہ ہم نے دیکھا کہ کنٹینر کے اوپر دوپہر کو عمران خان اس طرح چلتے رہتے تھے اور میڈیا اس کو لائیو دکھاتا تھا، لیکن جو پنڈال ہوتا تھا اس میں کتنے لوگ ہوتے تھے اس حوالے سے میڈیا نے کبھی وہ چیزیں اسکرین پر نہیں دکھائیں۔ اور میں یہ آپ کو ایک بات بتاؤں کہ عمران خان اکیلے ہی کنٹینر پر واک جو ہے وہ چہل قدمی کرتے رہتے تھے، اور ان کے سامنے رکھی ہوئی جو پنڈال میں کرسیاں تھیں چند لوگ ہوا کرتے تھے، لیکن یہ ساری چیزیں میڈیا دکھاتا رہا اور اس کے باوجود اس دھرنے کو نہیں اٹھایا گیا۔ لیکن ملتان کے جلسے کے حوالے سے جس طرح اس کو ناکام کرنے کے حوالے سے اقدامات کیے گئے ہیں، حکومت نے بظاہر تو اس کو کہا ہے کہ کورونا کی SOPs کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، لیکن جماعت اسلامی کی جانب سے آج ہی لوئر دیر میں ایک جلسہ ہوا ہے جس میں امیر جماعت اسلامی نے خطاب کیا، وہاں کوئی کورونا نہیں تھا۔ لاہور میں بھی خطاب کیا گیا، وہاں بھی کوئی کورونا نہیں تھا۔ لیکن PDM کے ملتان کے جلسے کو ناکام بنانے کے حوالے سے جو لوگ عمران خان کو تجاویز دے رہے ہیں، اس سے واضح لگتا ہے کہ وہ جن کی تجاویز پر یہ عمل کر رہے ہیں وہ ان کے دوست نہیں بلکہ ان کے دشمن ہیں۔ ان کی حکومت بقول PDM کے کہ جنوری تک چلی جائے گی، لیکن اس PDM کی تحریک کو جس طرح عمران خان کی حکومت نے شے دی ہے، جس طرح جلا بخشی ہے، جس طرح طاقت بخشی ہے، اگر وہ کسی بھی صورت چاہیں یہ جلسہ نہ بھی ہونے دے، لیکن جس طرح مولانا فضل الرحمان نے اعلان کیا ہے اس سے واضح ہوتا ہے کہ یہ جلسہ کل ہر صورت میں ہوگا، لیکن جہاں جہاں سے قافلے آئیں گے اس میں تشدد کے عنصر کو ہم جو ہے وہ رد نہیں کر سکتے، کیونکہ پاکستان کی جو تمام سیاسی جماعتیں ہیں ان سب کے کارکنوں کا ایک الگ مزاج ہے۔ جمعیت علماء اسلام کے جو کارکنان ہیں ان کو جب مولانا فضل الرحمان نے یہ ہدایت دی ہے تو اب وہ ہدایت ان کے لیے آخری حرف ہے، اور جمعیت کے کارکن سمجھتے ہیں کہ مولانا صاحب نے جو کہا ہے مرنا ہے، ڈٹنا ہے، جو بھی کرنا ہے، لیکن ہر حال میں ملتان پہنچنا ہے۔ اور اسی طرح پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنان بھی کیونکہ ماضی کے اندر ایک مزاحمت کی تاریخ رکھتے ہیں اور ایک بڑے عرصے سے جب وہ حکومتوں کا حصہ رہے ہیں، کیونکہ اب وہ ان کے اندر وہ جذبہ اور وہ کرنٹ نہیں رہا تھا، لیکن اس تحریک کے نتیجے میں اب ان کے اندر وہ مزاحمت کی جو چنگاری ہے وہ بھڑک اٹھی ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ یہ قافلے جب سندھ بر سے موٹر وے کے ذریعے ملتان پہنچیں گے، پنجاب کی حکومت ان کو روکنے کی کوشش کرے گی، وہاں بھی تصادم ہوگا۔ اسی طرح مسلم لیگ نون کا کارکن اس کو اب پہلی بار اس کا امتحان شروع ہوگا ایک بڑے عرصے کے بعد، اور اس بار مریم نواز کے حوالے سے رانا ثناءاللہ نے آج واضح طور پر اس بات کا اعلان کیا کہ مریم نواز کل لاہور سے نکلیں گی، تمام رکاوٹیں توڑ کر وہ ملتان پہنچیں گی، اور اس بات سے واضح ہوتا ہے کہ مریم نواز کے ساتھ ایک بہت بڑا جلوس ہوگا، اور حکومت کے بس میں یہ نہیں ہوگا کہ وہ اس جلسے کو روک سکے۔ اور اسی طرح دیگر سیاسی جماعتوں کے کارکنان بھی پہنچیں گے۔ ایسا لگ رہا ہے کہ عمران خان نے جس طرح کے اقدامات کیے ہیں انہوں نے اپنے لیے کھڈے کھودنا خود شروع کر دیے ہیں۔ پاکستان کی سیاسی تاریخ کے اندر یہ پہلی بار ایسا ہونے جا رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اور اس حکومت کے خلاف ملک کی تمام بڑی سیاسی جماعتیں ایک پیج پر ہیں، اور کل اگر یہ تصادم ہوتا ہے اور اس میں انسانی زندگیوں کا کوئی ضیاع ہوتا ہے
تو یہ جو جدوجہد ہے یہ کوئی دوسرا رخ اختیار کر لے گی اور آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس کا نقصان کس کو ہوگا۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہو تو اسے ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ آنے والے دنوں میں ہم اس پروگرام کو مزید بہتر بنا سکیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔